قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور. آیت الکرسی 200 دفعہ، کلمہ شریف 10,000، درود شریف 70,000، یہ جی کی بھی ختمہ قرآن شریف جا، ذکر اذکار جا، تسبیح تحلیل تکبیر سب اللہ جی بارگاہ میں دعا کرندا سی. اللہ تعالیٰ یہ ثواب مرحوم و مغفور حاجی محمد داؤد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور. سورة مزمل تیجے، سورة اخلاص 120، آیت الکرسی 200 دفعہ، کلمہ شریف 10,000، درود شریف 70,000، یہ جی کی بھی ختمہ قرآن شریف جا، ذکر اذکار جا، تسبیح تحلیل تکبیر سب اللہ جی بارگاہ میں دعا کرندا سی. اللہ تعالیٰ یہ ثواب مرحوم و مغفور حاجی محمد داؤد جی روح مبارک پہنچائے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد معدن الجود والوجود والکرم و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم بلغ واوصل ثواب ما قرانا من القران والصلاه على النبي المختار والتسبيحات والتذكيرات والتحليلات والذي هدي لي تحفه هديه واصله الى ذات النبي صلى الله عليه وسلم وبواسطتي إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح الخلفاء الراشدين وإلى أرواح جميع أزواج النبي أمهات المؤمنين وإلى أرواح جميع أهل بيت النبي وجميع أصحاب النبي وإلى أرواح جميع تابعين تبع تابعين وأئمة مجتهدين وإلى أرواح جميع علماء وصلحاء وشهداء امت سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات بالخصوص على التخصیص بلغ واوصل ثواب ما قرأنا من القرآن والصلاة على النبی المختار والذی ہدی علی وثواب حاضر تام والتسبیحات والتذکیرات والتحلیلات والذی ہدی علی تحفة حدیة واصلة الى روح مرحوم و مغفور حاجی سیٹھ محمد داؤد جت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. یا اللہ جی کی سمورا قرآن شریف جا ختم، درود و سلام، ذکر و اذکار، کلمہ شریف، درود شریف جی کی صورت پڑی ہوئی ہوں،
انن کے پانچ بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے یا اللہ ان جو سمور و ثواب اساں پان کریمن صلی اللہ علیہ وسلم جے بارگاہ میں پیش تا کروں قبول و منظور فرمائے محبوبن کریمن جے وسیلہ جلیلہ سان پان کریمن جو جمیع اہل بیت اصحاب رسول پان کریمن جا ازواج مطہرات انن جے ارواح مقدسہ کے پیش تا کروں قبول و منظور فرمائے انہوں کے وسیلے جلیل سے رب کریم یہ سمور و ثواب جے اولیاء علماء شہداء تجھے محبوب جے امت جائیں انہوں کے بارگاہ میں پیش نہ کروں قبول و منظور فرما انہوں کے وسیلے جلیل سے رب کریم جے کی قرآن شریف جے ختم پڑھیا گا ذکر اذکار درود شریف جے کی بھی تسبیحات تحلیلات تذکیرات پڑھیا گا یو سمور و ثواب مرحوم و مغفور سیٹ حاجی محمد داؤد جے روح مبارک تے پہنچاؤں یا اللہ ان کے بھی قبول و منظور فرمان یا اللہ انن ختمن جے صدقے انن خیراتن جے صدقے مرحوم و مغفور حاجی محمد داؤد صاحب جی بلا حساب و کتاب مغفرت فرما اللہ آمین ان جے قبر کے جنت جے باغی جنم جا ہکڑو باغ بنا یا اللہ پنجے پیاری رحیم کریم جے صدقے حاجی محمد داؤد کے پان کریمن صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبری نصیب فرما بتقاض بشریت جی کی مرحوم کا کوتاہیوں خامیوں تھیوں پانچ رحیمی کریم جی صدقے ان سبنی کے درگزر فرما یا اللہ انہوں جو جی کی بھی چنگا کم آئیں غریبان ہمدردن جے لائے مسجدن جے تعمیر مدرسن جے تعمیر جے لائے بیوان جے لائے انہاں جے کی بھی کم کیا ان کے پانچے بارگاہ میں قبول فرما مرحوم جے لائے ان کے صدقہ جاریہ بنا یا اللہ پانچے رحمی کریمی جے صدقے جے کی بھی اساں جا مرحومین آئیں سبنی جے مغفرت فرما جے کی بیمار آئیں انہیں سبنی کے شفاء کاملہ عاجلہ تا فرما محمد ابو بکر محمد داؤد صاحب جو وڈو فرزند آئے ان جی صحت یابی جی ان کی صحت یابی جی لا دعا کرو اللہ تعالیٰ ان کی شفاء کاملہ رئیس محمد رئیس غلام قادر ملکانی صاحب جے لائے عبد الرزاق جے لائے سبنی جے لائے جے کی بھی بیمار رہن یا اللہ پانچ رحیم کریم جی صدقے سبنی کے شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما اساں جا جے کی مرحومین ہیں سبنی جی مغفرت فرما مرحوم محمد عمر جی بھی مغفرت فرما حاجی صاحب ہوئے ان کے خاندان جی کی بھی مرحومین یا اللہ سب نے جی مغفرت فرما انہوں کے پانچے محبوب جو پڑوس نصیب فرما جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ اساں عالم اسلام مسلمان جی حفاظت فرما ملک پاکستان جی حفاظت فرما یا اللہ پاکستان جی خلاف جی کی سازش شو انہوں کے نیست و نابود فرما ہر جائے تے مسلمان جی حفاظت فرما پریشان حال جو پریشان جو دور فرما ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی کریم الآباء والامہات وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم دوستو بزرگو اس وقت ہم لوگ سیٹ داؤد جت صاحب کے ایصال ثواب کے لیے جمع ہوئے ہیں سیٹھ وہ ہستی تھی سیٹھ وہ محترم آدمی تھے اور سیٹھ اتنے عظیم آدمی تھے اتنے بڑے آدمی تھے اللہ ان کی قبر کے اوپر کروڑ رحمتیں کرے اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے اور آخرت کی منازل اللہ پاک ان کے لیے آسان فرمائے کہ ہم نے بڑے بڑے عجیب لوگ دیکھے عجیب لوگ سنے تاریخ میں سنیں کہ جناب بڑے لوگ تھے بڑے سخی تھے اور بڑے اللہ کی مخلوق کے اوپر خرچ کرنے والے تھے عزت ایسے نہیں ملتی نام ایسے نہیں بنتا عزت اور نام بننے کے پیچھے بندے کا کوئی عمل ہوتا ہے ایک حدیث ہے
کہ اگر تم اللہ کے لیے کوئی عمل کرتے ہو زمین کی تہہ کے اندر گھس کے، اللہ اس کی برکت سے بھی تمہیں دنیا کے اندر عزت ہے۔ محترم بھائی دوستو بزرگو، بندے کے بچھڑنے کے بعد پتہ چلتا ہے اس کی عظمت کا کہ وہ بندہ کیسا ہے، اور رتبہ جو ملتا ہے اور جو نام جو ہوتا ہے بندے کا، تو وہ اس کے پیچھے اس کا کوئی عمل ہوتا ہے۔ اور سیٹھ کا جو بہت بڑا عمل تھا، اللہ ان کی آخرت اچھی کرے، اللہ ان کی قبر کے اوپر کروڑ رحمتیں کرے، سیٹھ کا جو عمل تھا وہ سخاوت تھا، سخاوت۔ اور ہم نے یہاں تک سنا کہ بھئی یہ جو گھاتو ہوتے ہیں کہ جناب کسی کے اوپر 20 لاکھ چڑھ گیا، کسی کے اوپر 30 لاکھ چڑھ گیا، کسی کے اوپر 50 لاکھ چڑھ گیا، تو سیٹھ ان کو بلاتا تھا، قرضے لینے والے کو اور قرضہ دینے والے کو، تو سیٹھ ان سے کہتا تھا بھائی دیکھو یہ جو ہے کتنے پیسے تمہارے اس کی طرف، تو کہتے جی 50 لاکھ، تو سیٹھ کہتا تھا 50 لاکھ مجھ سے لو، آئندہ اس بندے کو کچھ نہیں کہنا۔ محترم بھائی دوستوں کو، یہ بہت بڑی بات ہے، سخاوت بہت بڑی چیز، سخاوت جو ہے اللہ کے لیے خرچ کرنا، یہ اللہ پاک نے اتنا بڑا نام ایسے نہیں دیا، اس نام کے پیچھے یہ سخاوت ہے، یہ غریبوں کے کام آنا ہے، یہ ملک کے کام آنا ہے۔ اور بہت ساری ایک حدیث کا مفہوم ہے، اگر تم اللہ کے لیے کوئی کام کرتے ہو زمین کی تہہ کے اندر گھس کے، اللہ اس کی برکت سے آپ کو دنیا میں عزت دیتا ہے۔ اللہ پاک سیٹھ کی قبر کے اوپر کروڑ رحمتیں کرے، اللہ پاک آخرت کی منازلیں آسان فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔